بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاعدہ نمبر 16. قاعدہ نمبر کتنا ہے؟ 16. اظہار مطلق. کیا ہے؟ اظہار مطلق. یہ ہے اظہار مطلق. سمجھے بات؟ اظہار مطلق کے دو حروف ہیں. ایک ہے یا اور دوسرا ہے واو. یا اور واو ادغام مع الغنہ میں بھی آتا ہے. ادغام مع الغنہ کے کتنے حروف ہیں؟ 4 ہیں. کتنے ہیں؟ 4. کیا کیا؟ یا واو، اس کے بعد تھا میم اور نون. نون ساکن کے بعد، نون ساکن کے بعد یا تنوین کے بعد یا واو میم نون آنے سے ادغام مع الغنہ ہوگا یا ہوتا ہے نا. نون ساکن یا تنوین کو یا کے ساتھ ملا کر ادغام کر کے غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا. اور اظہار مطلق کے دو حروف ہیں یا اور واو. یہ ادغام مع الغنہ کے بھی ہیں اور اظہار مطلق کے بھی ہیں. ادغام مع الغنہ میں نون ساکن کے بعد یا دوسری کلمہ میں آئے گا. واو دوسری کلمہ میں آئے گا. اور اظہار مطلق میں نون ساکن کے بعد یا اور واو ایک ہی کلمہ میں آئے گا. میں آپ لوگوں کو دونوں مثالیں دے کے سمجھاتا ہوں. ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیے ادغام مع الغنہ کا. جیسے دیکھیے حمزہ نون زبر کیا ہوا؟ ان. اس کے بعد میں لکھوں گا یکون. یا زبر یا کاف واو پیش کو یکو. نون زبر نا یکون. یہ دیکھیے ان ہے ایک کلمہ ہے نا. ان ایک کلمہ ہے اور یا ہے یکون دوسری کلمہ. یکونا کیا ہے؟ دوسری کلمہ ہے. تو اب نون ساکن کے بعد یا دوسری کلمہ میں آیا ہے، اس لیے قاعدہ کیا ہوا؟ ادغام مع الغنہ. ادغام مع الغنہ. یہ ایک کلمہ ہے. دیکھو ان ایک کلمہ، یکونا دوسری کلمہ. نون ساکن کے بعد یا دوسری کلمہ میں آیا، اس لیے ادغام مع الغنہ ہوگا. یہاں نون ساکن کو یا میں ادغام کریں گے، یعنی یا کے اوپر تشدید دینے کے بعد ادغام ہو جائے گا. اس کے اوپر یا کے اوپر زبر ہے. اب دیکھو حمزہ نون یا زبر ای. حمزہ نون یا زبر ای. نون یا میں ادغام ہوگا غنہ کے ساتھ. یا کاف واو پیش کو یکو. نون زبر نا یکون. اب دیکھو یہ ہے ادغام مع الغنہ ہے. نون ساکن کے بعد یا دوسرے کلمہ میں آیا ہے، یہاں نون ساکن کو یا میں ادغام کر کے غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا. سمجھ میں آئی بات؟ اب دیکھو دال نون پیش دن. دال نون دن. یا الف زبر یا. کیا ہوا؟ اب دنیا پوری ایک کلمہ ہے. دنیا ایک کلمہ. ہاں ایک ہی کلمہ میں نون ساکن کے بعد یا آیا ہے، اس لیے یہاں نون ساکن یا میں ادغام نہیں ہوگا، اظہار ہوگا. صاف صاف کر کے پڑھا جائے گا. سمجھ میں آئی بات؟ ہاں
इदगाम माल गुन्ना में नून साकिन के बाद या दूसरी कलमा में आएगा, और इजहारे मतलब में नून साकिन के बाद या इसी कलमा में आएगा, एक ही कलमा में आएगा। इदगाम माल गुन्ना में नून साकिन या में इदगाम होगा और गुन्ना होगा, और इजहारे मतलब में नून साकिन को जाहिर करके पढ़ा जाएगा, साफ साफ करके पढ़ा जाएगा। जैसे दुनिया, क्या है? दुनिया। दुनिया अगर इदगाम माल गुन्ना जैसे होता तो ऐसा होना चाहिए था, दाल नून या पेश दुई। जैसे मैं यहाँ लिख के दिखाऊं, दाल नून या पेश दुई। नून साकिन को अगर या में हम इदगाम करेंगे तो ऐसे होगा, दाल नून या पेश दुई या अलिफ ज़बर या, दुइया। अगर दुनिया को किसी ने दुनिया बोलेगा तो लोग क्या बोलेंगे? मेंटल खराब। क्या बोलेंगे? मेंटल खराब, मटका गरम, है ना बात? हाँ, तो दुनिया को दुनिया ही कहा जाता है नून साकिन के बाद, या इसी कलमा में आया है। यहाँ नून साकिन को जाहिर करके पढ़ा जाएगा, यहाँ दुनिया नहीं होगा, ये दुनिया रहेगा। समझ में आई बात? दुनिया को बर्बाद मत करो, दुनिया को बर्बाद मत करो। अब है और एक नून साकिन के बाद मिन वलदी। जैसे यहां देखो, मीम नून देर मिन, मीम नून देर मिन, नून साकिन। वाव ज़बर वा, मीम नून वाव देर मिन, वाव ज़बर वा मिन वा, दाल देर दी मिन, और लाम ज़बर ला मिन वला, दाल देर दी मिन वलदी, हा खड़ा देर ही मिन वलदिही, मिन वलदिही। समझ में आई बात? अब देखो, काफ नून देर किन, वाव अलिफ ज़बर वा, क्या हुआ? किनवा। किनवा, नून दोए पेश नुन, क्या हुआ? किनवा। अब देखो, मिन वलदिही में नून साकिन के बाद वाव आया है दूसरी कलमा में, इसलिए नून साकिन वाव में इदगाम हुआ, इदगाम माल गुन्ना हुआ, है ना बात? लेकिन किनवा, यहां भी है मिन और यहां है किन। नून साकिन के बाद वाव आया है, लेकिन एक कलमा में आने की वजह से यहां नून साकिन वाव में इदगाम नहीं होगा, यह इजहार होगा। किनवा, काफ नून देर किन, बोलो काफ नून देर किन, काफ नून देर किन, वाव अलिफ ज़बर वा, वाव अलिफ ज़बर वा, किनवा, किनवा। और किनवा जैसे और एक लफ्ज है, देखो, स्वाद नून देर सिन, बोलो स्वाद नून देर सिन, वाव अलिफ ज़बर वा, वाव अलिफ ज़बर वा, सिनवा, सिनवा, नून दोए पेश नुन, नून दोए पेश नुन, सिनवानुन, सिनवानुन। नून साकिन के बाद वाव इसी कलमा में आया है, इजहारे मतलब हुआ, क्या हुआ? इजहारे मतलब। और एक दुनिया जैसे और एक लफ्ज है, बा, बोलो बानुन पेश बुन, बानुन पेश बुन, या अलिफ ज़बर या, बुनिया, नून दोए पेश नुन, नून दोए पेश नुन, बुनियानुन, बुनियानुन। ये सिर्फ 4 कलमे हैं पूरे कुरान करीम में इजहार मतलब के। एक है, बोलो एक है दुनिया, एक है दुनिया, दूसरी बुनिया, दूसरी बुनिया, तीसरी किनवा, तीसरी किनवा, चौथी सिनवा, चौथी सिनवा। ये है इजहार मतलब के 4 कलमे। नून साकिन के बाद 2 कलमे में या इसी कलमा में आया है, जैसे दुनिया और बुनिया, और दो है वाव।
ایک میں آیا ہے نون ساکن کا، دونوں میں آیا ہے نون ساکن کے بعد واو اسی کلمہ میں، ایک ہے قنوا اور دوسری ہے سنوا، یہ 4 کلمے ہیں اظہار مطلق کے۔ اب اصل بات کیا ہے، نون ساکن کے بعد اگر یا اسی کلمہ میں آئے گا تو اظہار مطلق ہوگا، اور دوسری کلمہ میں آئے گا تو ادغام مال غنہ ہوگا۔ نون ساکن کے بعد اگر واو ایک ہی کلمہ میں اسی کلمہ میں آئے تو اظہار مطلق ہوگا، اگر دوسری کلمہ میں آئے تو ادغام مال غنہ ہوگا۔ بات سمجھ میں آئی ہے؟ انشاءاللہ بولو الحمدللہ، سب کو سمجھ میں آ گیا نا؟